الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. آج کی تراویح میں بھی ہم نے گزشتہ تین دنوں کی طرح سوا پارہ قرآن مجید کی تلاوت ہم نے سنی ہے. آج پانچویں تراویح تھی اور چھٹا پارہ مکمل ہوا، اس طرح ایک پارہ ہم آگے ہو گئے. کل سے انشاءاللہ ہمارے حافظ صاحب روزینہ ایک ایک پارہ پڑھا کریں گے انشاءاللہ. آج کی تراویح میں سورہ نساء کا جو حصہ باقی رہ گیا تھا وہ مکمل ہوا، اور سورۃ المائدہ کا اکثر حصہ پڑھا گیا. اور درس کے لیے میں نے جس مضمون کا انتخاب کیا ہے یا جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورۃ المائدہ کی آیت ہے، اور وہ آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے انسانی جان کی قیمت بتائی ہے. یہ جو انسان ہے نا، انسان بحیثیت انسان کتنا قیمتی ہے. انسانی جان شریعت کے نزدیک، قرآن کے نزدیک، اللہ کے نزدیک انسانی جان کتنی محترم ہے. اللہ رب العزت نے اس آیت میں بیان کیا جو آیت میں نے پڑھی. اس آیت سے پہلے قصہ مذکور ہے جو مشہور حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا. آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو قتل کر دیا، بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا، قابل نے اپنے بھائی حابل کو قتل کر دیا، اور یہ روئے زمین کا اور انسانی تاریخ کا سب سے پہلا قتل اور سب سے پہلا مرڈر رہی ہے جو قابل نے کیا. اس واقعے کو ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے انسانی جان کی قدر و قیمت شریعت کے نزدیک ہمیشہ سے کیا ہے اور کیا رہی ہے، کہا من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. جو شخص اس زمین پر ناحق کسی انسان کا قتل کرے، جو شخص اس زمین پر ناحق کسی انسان کا خون بہائے، جو شخص اس زمین پر ناحق کسی انسان کی جان لے، اس نے گویا ساری انسانیت کا قتل کیا ہے. یعنی ایک انسان کا قتل ناحق یہ ساری انسانیت کے قتل کے برابر ہے. ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا، اور جس نے ایک انسانی جان کو بچا لیا، جس نے ایک انسانی جان کو بچا لیا، ایک انسانی جان کو زندگی بخشنے میں اپنی مدد پیش کر دی، اس نے گویا ساری انسانیت کی جان بچا دی. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. انسانی جان کی قیمت کے حوالے سے، انسانی جان کی اہمیت کے حوالے سے دنیا کے کسی قانون میں، دنیا کے کسی دستور میں اس سے بڑا جملہ نہیں کہا گیا جو قرآن نے کہا. اس سے بڑی بات نہیں کہی گئی ہے جو قرآن نے کہی کہ ناحق ایک انسان کا خون بہانا یہ ساری انسانیت کا مرڈر کرنے کے برابر ہے، اور ایک انسان کو زندگی بخشنے میں مدد کر دینا یہ ساری انسانیت کی جان بچانے کے برابر ہے. اس اسلام کے نزدیک انسانی جان کے احترام کو سمجھنے کے لیے ایک آیت کافی ہے، اور باقی آپ احادیث کی اسی لیے دیکھیے، احادیث میں دیکھیں گے ہم کہ قتل یعنی قتل فی نفسی ہی یہ کتنا بڑا جرم ہے اور کتنا بڑا گناہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها لانه اول من سن القتل.
اللہ کو قتل کتنا ناپسند ہے، کہا کہ اس زمین پر جتنے مرڈر ہوں گے، جتنے ناحق قتل ہوں گے، تو وہ آدم علیہ السلام کا پہلا بیٹا قابل جو تھا نا، جو کہ پہلا قاتل ہے، زمین میں جتنے مرڈر ہوں گے سب کے گناہ میں آدم علیہ السلام کا وہ پہلا بیٹا برابر کا شریک ہے، جتنے مرڈر ہیں سب کے گناہ میں وہ بھی برابر کا شریک، کیوں؟ لِأَنَّهُ أَوَّلُ مَنْ سَنَّ الْقَتْلِ، انسان قتل کیا چیز ہے نہیں جانتا تھا، سب سے پہلے قابل نے اپنے بھائی حابل کو قتل کر کے دنیا والوں کو قتل سے متعارف کروایا، اس وجہ سے اب دنیا میں جتنے قتل ناحق ہوں گے سب کے وبال میں برابر کا شریک ہے قابل، جو روئے زمین کا پہلا قاتل تھا۔ اس سے اندازہ کیجئے کہ شریعت نے یعنی بحیثیت انسان انسانی جان کو کتنی اہمیت دی ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، ایو الذنب اکبر عند اللہ، اے اللہ کے نبی سب سے بڑا گناہ کون سا اللہ کے پاس؟ آپ نے فرمایا، ان تدعو للہ ندا وهو خلقك، کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ حالانکہ اللہ ہی تمہارا خالق ہے، یہ سب سے بڑا گناہ ہے، شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ سائل نے کہا، ثم ایون، اللہ کے نبی شرک کے بعد پھر کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ آپ نے فرمایا، ان تقتل ولدك خشیت ان یطعم معك، اولاد کو قتل کرنا اس ڈر سے کہ کہیں وہ تمہارے ساتھ کھانا لے۔ کیا مطلب؟ غربت کے ڈر سے، فقر و فاقے کے ڈر سے عرب کے لوگ بچوں کو مارا کرتے تھے، قتل کیا کرتے تھے۔ تو کہا کہ شرک کے بعد دوسرا بڑا گناہ اولاد کا قتل ناحق، چونکہ وہ لوگ اولاد کا قتل کرتے تھے اس لیے اولاد کہا گیا، مطلب قتل، قتل ناحق وہ کسی کا بھی کیوں نہ ہو، وہ اولاد کا ہو، وہ بھائی کا ہو، وہ دوست کا ہو، وہ دشمن کا ہو، کسی کا بھی قتل ناحق شرک کے بعد دوسرا بڑا کبیرہ گناہ۔ سائل نے کہا، پھر اس کے بعد کون سا گناہ اللہ کے نبی؟ آپ نے فرمایا، ان تزانی حلیلۃ جارک، اپنے پڑوس کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا۔ یہ تین سوال سائل نے کیے اور آپ نے یہ تین جوابات دیے تو فوراً آسمان سے جبریل امین وحی لے کر آ گئے پیارے نبی کے ان جوابات کی تصدیق میں۔ سورہ فرقان کی آیت عباد الرحمن کی صفات میں سے، والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما۔ رحمان کے بندے وہ ہیں جو اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کرتے اور کسی بے گناہ جان کو، بے گناہ انسان کو ناحق قتل نہیں کرتے اور زنا نہیں کرتے۔ جو سوال سائل نے تین باتیں پوچھی تھی وہی تین باتوں کی وحی لے کر جبریل امین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے۔ حضرات، ایک مومن، ایک مسلمان کا قتل کتنا بڑا گناہ ہے جانتے ہیں؟ کسی مسلمان کا قتل ناحق ہو۔ کل کی تراویح میں وہ آیت گزری، اللہ نے وعید سنائی جو کسی بھی مسلمان کا قتل ناحق کرتا ہے، کسی موحد کا، کسی مومن کا، کہا وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ جو شخص جان بوجھ کر ناحق کسی مسلمان کو قتل کرے اس کا بدلہ جہنم، خالدن فیہا، جہنم میں ایک لمبی مدت جلے گا، وہ بڑی لمبی مدت، بڑی طویل مدت۔ وغضب اللہ علیہ، اور ایسے شخص پہ اللہ کا غضب نازل ہوگا، اللہ کے غضب کا مستحق ہوگا یہ شخص۔ ولعنہو، اور ایسے شخص پہ اللہ کی لعنتیں ہوں گی۔ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا، اور ایسے شخص کے لئے اللہ نے بڑا المناک، دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ پانچ باتیں، پانچ پانچ وعیدیں سنائی گئیں جو کسی مسلمان کو ناحق قتل کرے، اور ناحق غیر مسلم کا قتل بھی منع ہے، کوئی بھی مذہب کا ہو، ناحق کسی بھی غیر مسلم کی جان خامخواہ لینا یہ بھی منع ہے۔ دیکھو بخاری کی حدیث ہے، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ دو غیر مسلمین کے ساتھ جا رہے تھے،
راستے میں اس وقت وہ ابھی ایمان نہیں لائے تھے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ دو غیر مسلم ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے راستے میں موقع دیکھ کر دونوں کو قتل کر دیا دونوں کو قتل کر دیا اور دونوں کے پاس جو مال ملا وہ سارا مال لے کر پیارے نبی کی خدمت میں آئے آ کے کہا اے اللہ کے نبی میں اسلام لانا چاہ رہا ہوں میں اسلام لاتا ہوں اور یہ لیجئے یہ مال دو کافروں کو مال مار کے لایا ہوں لیجئے یہ مال پیارے نبی نے کہا رہا اسلام جو تم اسلام لا رہے ہو وہ منظور اسلام لا لو رہا یہ مال ہمیں نہیں چاہیے کہ تم یہ دھوکے کا مال ہے کہ ناحق قتل کر کے تم نے دھوکے سے یہ مال لیا ہے ناحق قتل کر کے غیر مسلم کے قتل کو آپ نے ناجائز یہاں قرار دیا اور قتل کر کے اس کے مال کو جو لیا گیا اسے لوٹا ہوا اور غدر کا خیانت کا مال قرار دیا آپ نے کہا لے جاؤ یہ مال ہمیں نہیں چاہیے تو یہ دیکھیے اسلام کے نزدیک انسانی جان بحیثیت مسلم اور انسانی جان بحیثیت انسان محترم ہے اسلام ہرگز ہرگز کسی کے ناحق قتل کی اجازت نہیں دیتا اور آج دیکھو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہاں جس زمانے ہم نے آنکھ کھولی ہے کون سا دن قتل کے بغیر جا رہا ہے یہ روڈیزم یہ گینگ وار یہ تو نوجوانوں کا کلچر بن گیا ہے کسی کا مرڈر کر دیا تو سینہ تان کے چلے گا پوری گلی میں پورے محلے میں کیوں مرڈر کیا ہے نا جیسے کہ کوئی سٹار لگا لیا ہو یہاں سمجھ رہے لا حول ولا قوت الا باللہ کیا منہ دکھائیں گے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو یہ روڈیزم کا کلچر یہ روبداری کا کلچر معاشرے کا کچرا ہیں یہ لوگ معاشرے کا کچرا ہیں یہ لوگ اور اگر مسلمان رہ کر یہ کام کرتے ہیں تو اسلام کے نام پر دھبا ہیں یہ لوگ حدیثوں میں کیا کہا گیا کل روز قیامت جیسے سب سے پہلا سوال عبادات کے سلسلے میں نماز کا ہوگا ویسے کہا حقوق کے سلسلے میں حشر کے میدان میں سب سے پہلا سوال اور باس پورس خون کے سلسلے میں ہوگی پہلا دفتر جو کھلے گا پہلا سوال جو ہوگا حقوق کے سلسلے میں کس نے کس کا ناحق قتل کیا کس نے کس کا ناحق خون بہایا کس نے ناحق کسی کا ہاف مرڈر کیا کس نے ناحق کسی کو زخمی کیا یہ حشر کے میدان کا پہلا سوال ہے حقوق کے سلسلے میں کیا جواب دو گے کیا جواب دیں گے وہ لوگ جو نعوذ باللہ اس زمین پر انسانی جان کی قدر و قیمت کو نہیں جانتے تو حضرات یہ آیت جو اللہ نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمائی ہے بہت عظیم آیت ہے یہ بہت بڑا قانون ہے یہ بہت بڑا دستور ہے اور پھر سے میں وہ جملہ دہراتا ہوں کہ دنیا کے کسی دستور اور قانون میں انسانی جان کی قدر و قیمت اور اہمیت بتانے والا ایسا جملہ آپ کو نہیں ملے گا جو قرآن نے کہا ہے کہ ایک انسان کا ناحق قتل یہ ساری انسانیت کا قتل ہے اور ایک انسان کی جان بچانا یہ ساری انسانیت کی جان بچانے کے برابر ہے اللہ رب العزت ہم سب کو آپ سب کو دوسرے کردار کا حامل انسان بنائے جو انسانی جان کا محافظ ہوتا ہو پہلا کردار جو ناحق جان لینے کا ہے اللہ اس سے ہمیں ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین